أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا، حتى ذكر الدجاج والبيض. تمام طرح کی تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق اور زیبہ ہیں، وہی تمام جہانوں کا خالق و مالک ہے اور اسی کے قبضہ قدرت میں یہ ساری کائنات ہے. وہ حکیم ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا، اور اس کی حکمت میں کوئی چھیڑ چھاڑ کرتا ہے تو اوندھے منہ جا گرتا ہے. بے شمار درود و سلام نازل ہو سید الاولین والآخرین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ہزاروں رحمتیں ہوں اللہ رب العزت کی صحابہ کرام، تابعین ادام، امامان دین، مجتہدین، مفسرین، محدثین اور ان لوگوں پر جو ان کے راستے پر چلتے ہیں. اسلام جب دنیا میں آیا تھا تو اس کا سارا نظام بگڑا ہوا تھا. عداوتوں نے دلوں کی دنیا برباد کر رکھی تھی، اور دشمنیاں اتنی بڑی ہوئی تھیں کہ ایک دو دن، ہفتہ دو ہفتہ، سال دو سال نہیں، سال ہا سال تک جنگیں اس بات پر چلتی رہتی تھیں کہ تو نے اپنا گھوڑا میرے گھوڑے سے آگے کیوں بڑھایا. ایسے لوگوں میں ہدایت کی بات کرنا، اصلاح کی بات کرنا، محبت اور پیار کی بات کرنا آسان نہیں، بہت دشوار، بہت مشکل. بالکل ایسا ہے جیسے بنجر زمین میں بیج ڈالنا اور فصل اگانے کی کوشش کرنا. لیکن اللہ رب العزت کا حکم تھا: یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، تو آپ کھڑے ہوئے اور آپ نے تبلیغ کا فریضہ انجام دیا. دن و رات، صبح شام، گرمی، جاڑا، برسات، کوئی موسم ایسا نہیں چھوڑا جس میں اللہ رب العزت کی طرف لوگوں کو نہیں بلایا. جیسا کہ قرآن میں حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں ذکر کیا: رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا. جتنا بلایا اتنا ہی بھاگے، اور جتنا قریب کیا اتنا ہی دوری بنانے کی کوشش کی. محبتوں کا جواب عداوتوں اور دشمنیوں سے دیا. پھول برسائے تھے تو کانٹوں سے استقبال کیا. بھلائی کی امید میں مکہ چھوڑ کر طائف گئے تھے تو پتھروں سے استقبال ہوا. جسم لہو لہان ہو گیا اور جوتیاں خون اتھر سے بھر گئیں.
اس بات پر تو اللہ رب العزت کو بھی تیش آ گیا، فرشتہ بھیجا، جاؤ پوچھو، پوچھو میرے محبوب سے، اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس آبادی کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے تو ایسا کیا جائے. لیکن پوچھا گیا باوجود اس کے کہ جسم کا جوڑ جوڑ دکھ رہا ہے اور ہر جگہ سے خون رس رہا ہے، لیکن یہی فرمایا کہ یہ میری قوم جاہل ہے، نادان ہے، گمراہ ہے، ناسمجھ ہے، مجھ کو پہچانتی نہیں ہے. کوئی بات نہیں، انہوں نے میرے ساتھ جو کچھ بھی کیا، میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کو مٹا دیا جائے. یہ فرما کر نبی نے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، خدا کا فضل مانگا، خوئے تسلیم و رضا مانگی، دعا مانگی، الہی پھول برسا پتھروں والی زمینوں پر. اس نبی نے کتنی محنتیں اور کوششیں کی ہیں اس دین کو ہم تک پہنچانے میں، اور صحابہ کرام نے اپنی زندگیوں کو اس کے لیے قربان کیا ہے، اپنے جوان بیٹوں کو اپنے سامنے شہید ہوتا ہوا دیکھا ہے. ان ماؤں نے جنہوں نے کئی کئی بیٹے ایک ایک جنگ میں گنوا دیے، اپنے لب پر حرف شکایت نہیں لائی، اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا کہ پروردگار تیری امانت تھی، تیری دی ہوئی نعمت تھی، آج میرا دل خوش ہے کہ تیرے دین کی سربلندی کے لیے یہ قربان ہو گیا. بھائیو عزیزو، دین کا معاملہ بڑا نازک اور بڑی قربانیاں چاہتا ہے ہم سے. لیکن آج کے خطبے میں میں آپ کو دو ایک اور باتیں بتانا چاہتا ہوں. ایک نظام رسول اکرم نے اصلاح کا ترتیب دیا تھا اور اللہ رب العزت کے حکم سے دیا تھا. ہمارے کچھ لوگوں نے اپنی ضرورت سے زیادہ عقل مندی کی وجہ سے اس نظام میں اپنی طرف سے چھیڑ چھاڑ کی، اصلاح کرنے کی کوشش کی، نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ اتنا بھیانک آیا کہ آج ایک دیندار، اپنے دل میں ایمان رکھنے والا، رسول اور اللہ سے محبت کرنے والا، دین کی تڑپ رکھنے والا اس صورتحال کو دیکھتا ہے تو کانپ جاتا ہے کہ ہائے ہم نے یہ کیا کیا. یہ نظام تھا نظام جمعہ، جمعے کا نظام. جمعے کا نظام اسلام کے اور بہت سارے نظاموں میں ایک نہایت ہی بہترین، مکمل اور کم خرچ بالا نشین، ہینگ لگے نہ پھٹکری اور رنگ چوکھا ہے، ایسا نظام. لیکن ہم نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا، اللہ رب العزت ہمیں معاف کرے. اس ہندوستان میں ایک لمبے عرصے تک مسلمانوں نے حکومت کی، اسلام نے نہیں، مسلمانوں نے، 800 سال سے زائد عرصے تک. اور نظام تو کیا قائم کرتے، جمعے کا نظام بھی قائم نہیں کر سکے، بلکہ اپنی حکومتوں کو مضبوط رکھنے کے لیے جو نظام اسلام نے دیا تھا اس نظام کا بھی تیا پانچا کر دیا. صرف شہروں میں جمعہ ہوگا، دیہات میں، قصبے میں جمعہ قائم نہیں کیا جا سکتا. یہ ہماری فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے، لا جمعۃ الا فی مصر جامع.
جمعہ بند کر دیا گیا، مسلمانوں کی اکثریت کہاں رہتی تھی، شہروں میں یا دیہاتوں میں؟ دیہاتوں میں۔ اثر اس کا کیا ہوا؟ اثر یہ ہوا کہ دیہات کی اکثریت دین سے غافل ہو گئی، ان کو دین نہیں پتا، دین کے احکام نہیں معلوم، کیا فرض ہے اور کیا واجب، کیا حلال ہے اور کیا حرام، ان باتوں تک سے غافل۔ اور حد تو یہ ہے کہ ان کو الحمد نہیں آتی، الحمد تو بڑی چیز ہے، ان کو کلمہ تک نہیں آتا۔ میں اپنا واقعہ بتاتا ہوں، میں نے اپنے بچپن میں جب میں پڑھنے کے لیے نکلا، ایک سال کے بعد آیا تو ہمارے محلے کے سب سے بوڑھے آدمی جو تھے ان سے کہا، دادا تمہیں کلمہ آتا ہے؟ کہنے لگے بیٹا آتا ہے۔ میں نے کہا سناؤ۔ کہنے لگے لا الہ الا اللہ ہے محمد میرا رسول اللہ، یہ کلمہ سنایا۔ تو پھر باقی اور چیزیں ان کی کیا ہوں گی، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ جمعے کا نظام اسلام نے اس لیے قائم کیا تھا کہ دین کی تبلیغ کا، عقیدے کی اصلاح، عمل کی اصلاح، کاروبار تجارت کیسے کیا جائے اس کی اصلاح، رشتہ داریاں کیسے باقی رکھی جائیں، محبتوں کو کیسے پروان چڑھایا جائے، ساس اور بہو کے جھگڑے کیسے نپٹائے جائیں، ان تمام کو جمعے کے خطبے میں ہر ہفتے جو ہمارا خطیب ہے وہ ڈسکس کرتا ہے۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ ہمارے سماج میں اس ہفتے میں فلاں برائی پیدا ہوئی ہے تو وہ جمعے کے خطبے میں اس برائی پر ٹوکتا ہے، یہ گناہ ہے، یہ جرم ہے، یہ سنت کی مخالفت ہے، یہ بدعت ہے، یہ کام شرک تک لے جانے والا ہے، تو لوگ باز آ جاتے ہیں۔ اور وہ دیکھتا ہے کہ ایک بہت ضروری چیز ہے اور لوگوں کی توجہ اس کی طرف نہیں ہو رہی ہے، تو جمعے کے خطبے میں توجہ دلاتا ہے، یہ کام بہت ضروری ہے، اس کو کرو، نہیں کرو گے تو اس کا یہ یہ نتیجہ آئے گا اور اس سے بہت ساری خرابیاں پیدا ہوں گی۔ تو جمعے کا خطبہ بھلائیوں کو اوپر لانے اور برائیوں کو دبانے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے نظام کو باقی رکھنے کا سب سے بڑا ذریعہ تھا، جس کے لیے اللہ رب العزت نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ اس نظام کو قائم کرنے کے لیے یہ جمعہ، جمعے کا دن اللہ رب العزت نے یہودیوں کو دیا، نہیں لیا، ہفتے کا دن پسند کیا انہوں نے، نصارہ کی باری آئی ان کو دیا تو انہوں نے اتوار پسند کیا، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تو انہوں نے قبول کر لیا۔ رسول اکرم فرماتے ہیں کہ جمعے کا دن اتنا مبارک دن ہے، ہفتے میں ہر دن سورج نکلتا ہے، لیکن جمعے کے دن جو سورج نکلتا ہے اس سے مبارک دن پورے ہفتے میں کوئی دوسرا نہیں ہے۔ فرمایا یہی دن ہے آدم کو اللہ رب العزت نے پیدا کیا تھا اور اسی دن جنت میں داخل کیا تھا اور اسی دن جنت سے نکالے بھی گئے تھے تاکہ دنیا کو آباد کرے، اور اسی دن اللہ رب العزت نے اپنے پاس ان کو بلایا تھا، اور یہی دن ہے جس دن قیامت برپا ہوگی۔ جمعے کی فضیلت میں مستقل کتابیں محدثین کرام نے لکھی، فضائل جمعہ و کتاب الجمعہ کے نام سے مستقل کتابیں، اور یہ جو ہمارے یہاں
کتب ستہ جن کو سیاہ ستہ کہتے ہیں، کوئی محدث ایسا نہیں جس نے اپنی حدیث کی کتاب میں کتاب الجمعہ، احکام الجمعہ، فضائل جمعہ نہ لکھے ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جمعے کی اہمیت اسلام میں اتنی ہے۔ یہی وہ دن ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دن ایک ساعت رکھی ہے، ایک گھڑی ایسی کہ آپ کوئی بھی دعا مانگو اللہ رب العزت اس کو قبول فرما لیتا ہے۔ کتنے سارے لوگ ہیں، مولوی صاحب کاروبار خراب ہو گیا، بچے بے کہنے ہو گئے، چین و سکون جاتا رہا، جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں نقصان ہی نقصان ہو رہا ہے، کوئی وظیفہ بتائیے، کوئی دعا بتائیے، کیا کروں، پریشان ہوں، راتوں کو نیند نہیں آتی جب تک گولی نہیں کھاتا۔ ہے نا ہمارے سماج میں ایسے لوگ، بہت سارے لوگ ہیں، بلکہ اکثریت ہے ایسے لوگوں کی۔ اور یہ وہ لوگ ہیں بیچارے جن کے نبی نے ان کو بتلایا کہ جمعے کے دن ایک ساعت ہے، اس ساعت میں تم جو دعا مانگو گے وہ دعا قبول ہو جائے گی۔ کبھی علماء سے معلوم کرنے کی کوشش کی کہ مولوی صاحب وہ گھڑی کون سی ہے جس میں دعا مانگو تو قبول ہو جاتی ہے، تاکہ میں دعا مانگوں میرا کاروبار اچھا ہو جائے، میرے بچے فرما بردار ہو جائیں، گھر میں جو چکلس چل رہی ہے وہ ختم ہو جائے، پڑوسیوں سے جو ناراضگی چل رہی ہے وہ ختم ہو جائے، جو ٹینشن بنا ہوا ہے دماغ میں، ہر وقت نیند نہیں آتی، یہ ختم ہو جائے۔ معلوم کیا کبھی؟ نہیں معلوم کیا، کیونکہ جمعے کی فضیلت اور جمعے کے احکام ان چیزوں پر بات ہی نہیں کی، کرتے ہی نہیں۔ کتنے سارے لوگ ہیں، وظیفے پوچھتے ہیں، دعائیں پوچھتے ہیں، حالانکہ رسول اکرم نے فرمایا، یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے، کہ ہر دن اللہ رب العزت رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر آتا ہے اور کہتا ہے، فرشتوں اعلان کرو، حل من سائل فاجیب لہ، کوئی ہے مانگنے والا میں اس کی جھولی بھروں، کوئی ہے جو بھوکا ہو میں اس کو کھلاؤں، کوئی ہے ننگا جس کو میں پہناؤں، کوئی ہے ضرورت مند جس کی میں ضرورت پوری کروں۔ وہ رب العالمین اپنے فرشتوں سے اعلان کروا رہا ہے اور ہم خواب غفلت میں سو رہے ہیں۔ نبی کے ذریعے ہمیں بتا رہا ہے کہ جمعے کے دن میں میں نے ایک ساعت رکھی ہے، ایک گھڑی، اس میں جو تم مانگ لو گے اللہ رب العزت پوری کر دے گا۔ کیوں نہیں مانگ رہے، کیوں نہیں مانگ رہے؟ مولوی صاحب کیا کریں، مجبوری تھی، بینک گئے تھے تو وہاں سے سود پہ لیا ہے، مہاجن سے لیا ہے، اس سے لیا ہے۔ ارے مولوی صاحب کام ہی نہیں چل رہا تھا، تم نے کبھی اللہ رب العزت سے مانگا تھا؟ اپنے کاروبار کے لیے کبھی ہاتھ پھیلائے تھے اللہ کے سامنے؟ نہیں۔ بھائیو عزیزو، کہاں ہیں ہم اور کیا کر رہے ہیں؟ ایسی ایسی عظیم بشارتیں ہمارے رسول ہمیں سنا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، اور ہم ان سے غافل ہیں، اس کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ عید قربان آتی ہے، پوچھو کسی سے، کیوں بھائی جانور لیا ہے؟ ارے مولوی صاحب اتنا مہنگا ہے مارکیٹ کہ ہم جیسے آدمی تو پاس نہیں جا سکتے، پھر دیکھیں گے آئندہ دیکھیں گے، آئندہ قربانی کریں گے۔ کیوں؟ بہت مہنگا ہے، پیسہ پلے نہیں ہے، کئی بچوں کا ساتھ ہے، بچی کی شادی کرنی ہے، اور فلاں کو یہ دینا ہے، فلاں کو یہ دینا ہے، جتنا اس کے پاس ہے سارا حساب بتا دیا۔ رسول اکرم فرماتے ہیں، من اغتسل یوم الجمعہ غسل الجناب ثم راح فی الساعۃ الاولی فکأنما قرب بدنہ، اگر آدمی اچھی طرح غسل کر کے پہلی ساعت میں جمعے میں آئے تو اللہ رب العزت اس کو اونٹ کی قربانی کا ثواب عطا فرماتا ہے۔
دوسری سات میں آئے تو بیل کی قربانی، تیسری میں آئے تو سینگ والے ہیں مینڈھے کی قربانی، یہاں تک کہ مرغی اور انڈے تک کا ذکر فرمایا۔ کیوں بھائیو اس میں کتنے پیسے لگ رہے ہیں؟ آپ کی جیب خالی ہے، بچے بہت زیادہ ہیں، قربانی اس لیے نہیں کر پا رہے ہو۔ جمعے میں اگر پہلی سات میں آ جاؤ اور اونٹ کی قربانی پا جاؤ تو یہ گھاٹے کا سودا ہے کیا؟ اس میں کوئی پیسہ خرچ ہو رہا ہے؟ نہیں، اس میں کون روک رہا ہے تمہیں؟ اس میں تو دنیا روک رہی ہے، مہنگائی ہے اور ہاتھ خالی ہے، کاروبار چل نہیں رہا ہے، نفس ہمارا بہت موٹا ہو گیا ہے اور شیطان ہمارے گھات میں ہے اور اس نے ہمیں خوب سمجھ لیا ہے کہ اس بندے کو میں کیسے بہکا سکتا ہوں۔ ہم نہیں سمجھ سکے کہ شیطان سے کیسے بچ سکتے ہیں، لیکن اس نے خوب سمجھ لیا کہ اس کو کیسے بہکا سکتا ہوں۔ بہرحال بات تو یہ ہو رہی تھی کہ نظام جمعہ کو ہم نے کیسے کیسے تباہ کیا۔ جمعہ صرف شہروں میں ہوگا، دیہات میں نہیں ہوگا۔ اب ہمارے تبلیغی جماعت والے بھائی لوگ وقت لگاتے ہیں، پیسہ لگاتے ہیں، شہر شہر نگر نگر ڈھونڈتے ہیں لوٹا ڈنڈا لیے، اور آ کر پھر رپورٹ دیتے ہیں مولوی صاحب مسلمانوں کی حالت بہت خراب ہے، بیچاروں کو کلمہ تک نہیں آتا، سبحانہ نہیں آتا، الحمد نہیں آتی، بوڑھے ہو گئے 60-70 سال کے، نماز نہیں پڑھتے، جاتے بھی ہیں اگر عید بقر عید کو تو ایسے ہی ٹکرے مار کے آ جاتے ہیں۔ کتنا بڑا کام کر رہے ہیں بیچارے تبلیغی جماعت والے، کتنا بڑا کام کر رہے ہیں بیچارے، کلمہ سکھا رہے ہیں لوگوں کو، نماز سکھا رہے ہیں، نگر نگر گلی گلی کوچے کوچے پھر رہے ہیں بیچارے، دودکارے کھاتے ہوئے، کتنا اچھا لگتا ہے، بیچارے کتنی محنت کر رہے ہیں۔ لیکن ذرا یہ تو پوچھو، ان بیچاروں سے کوئی پوچھے کہ یہ حالت جو ان مسلمانوں کی ہوئی ہے کی کس نے، یہ حالت کیوں ایسی ہوئی ان کی؟ انگریزوں نے کر دی، ہندوؤں نے کی ہے، وہابیوں نے کی ہے، کس نے کی ہے؟ ان کو کلمہ نہیں آتا، الحمد نہیں آتی۔ بھائی صاحب یہ ضرورت سے زیادہ فقیہ بننے کے نتیجے ہیں۔ اللہ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان رکھتے ہو اللہ اور اس کے رسول پر، اذا نودیا للصلاۃ من یوم الجمعہ، تو کیا جمعے کا دن دیہات میں نہیں آتا؟ قصبوں میں جمعے کا دن نہیں آتا، شہروں میں آتا ہے۔ کیا قصبے اور دیہات والے ایمان والے نہیں ہیں؟ اگر جمعے کا دن وہاں بھی آتا ہے اور ایمان وہ بھی اللہ رسول پر رکھتے ہیں تو جمعے کا نظام کیوں نہیں قائم کیا گیا؟ کس نے روکا؟ قاضی آپ تھے، حکمراں آپ تھے، محتسب آپ تھے، مولوی آپ تھے، سارے نظام تو آپ کے ہاتھ میں تھا، آپ کے اکابر کے ہاتھ میں تھا۔ بھائی صاحب یہ جو جاہل ہیں اور جن کو کلمہ نہیں آتا، یہ سب کیا کرایا آپ کا ہے، آپ نے جمعہ بند کرایا، اور ایک زمانے میں یہ تبلیغی جماعت تھی کہ لوگ دیہاتوں میں جمعہ بند کرانے میں بہت دلچسپی رکھتے تھے، بڑی سرگرمی۔ نہیں، دیہات میں جمعہ نہیں ہوتا، امام صاحب نے منع کیا ہے، لا جمعۃ الا فی مصر جامع۔ تو اب بھگتو، نتیجہ تو یہی آنا تھا۔ تو ایک تو یہ کیا، اب دوسرا دیکھیے، اب مسجد میں عورت نہیں آئے گی۔ ہاں جی، کیوں نہیں آئے گی؟ جی فتنہ ہو جائے گا، فتنہ ہو جائے گا جمعے میں اگر آ گئی عورت تو۔ تو عقیقے میں ہم آ جا سکتے، ولیمے میں جا سکتی ہے، محرم کے جلوس میں وہاں بھی، اور چہلم کے وہاں بھی، عید میلاد کے وہاں بھی، شاپنگ کرنے کے لیے نہیں، وہاں بھی کوئی فتویٰ نہیں ہے، مال میں وہاں بھی جا سکتی ہے، گلی کوچوں میں پردے بے پردے پھرے تو کوئی فتویٰ ہے؟ کوئی فتویٰ نہیں۔
مسجد میں آئے گی تو یہاں سے لے کر دیوبند تک اور بریلی تک سارے دارالافتاء سرگرم ہو جائیں گے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو نتیجہ تو یہی آنا تھا، امت کے آدھے حصے کو آپ نے دین سے بے بہرہ کر دیا، جاہل کر دیا۔ کلمہ کون سکھاتا ہے بچوں کو؟ ماں سکھاتی ہے۔ نماز کون سکھاتا ہے؟ ماں سکھاتی ہے۔ باپ کو اتنا وقت ہے کیا؟ باپ تو اس کی انگلی پکڑ کے مدرسے میں مکتب میں لے جا سکتا ہے، باقی کلمہ سکھانا، نماز سکھانا یہ کام کس کا ہے؟ ماں کا، اور ماں بیچاری کو تو آتا ہی نہیں ہے۔ اب یہ جو ہمارے بیچارے لوگ جو کہتے ہیں مسلمانوں کو کلمہ نہیں آتا، جو کہتے ہیں کہ ان کو الحمد نہیں آتی، یہ کس کی بات کرتے ہیں؟ مردوں کی۔ انہوں نے کبھی عورتوں کو جا کے چیک کیا ہے ان کو کیا نہیں آتا؟ ان کو آتا ہے تیجا، دسواں، چالیسواں، بیسواں، محرم، تعزیہ، شبرات، کونڈے، یہ مہینہ کونڈوں کا چل رہا ہے۔ جب یہ تہوار آئے گا تو ان کو معلوم ہے کہ اس مہینے میں یہ تہوار ہے تو فلاں فلاں چیزیں لانا ہے۔ ان بیچاریوں کو صرف اتنا ہی معلوم ہے۔ کس نے جاہل بنایا ان کو؟ آپ نے۔ اسلام کے نظام کو جب آپ نے معطل کیا، مسجد کے دروازے عورتوں پر بند کیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عورتیں آتی تھیں تو وہ محدثہ ہوتی تھیں، بڑے بڑے محدث، بڑے بڑے عالم آتے تھے ان سے حدیث رسول سننے کے لیے۔ لوگ الزام لگاتے ہیں حضرت عمر فاروق نے اپنے زمانے میں بند کر دیا تھا، حالانکہ ہمیں تو حدیث میں یہ ملتا ہے کہ حضرت عمر فاروق اپنی بیوی کے بارے میں یہ چاہتے تھے کہ یہ مسجد نہ جائیں، گھر میں پڑھا کریں۔ ایک آدمی نے جا کر کہا ان کی بیوی سے، آپ کو معلوم ہے نا کہ حضرت عمر فاروق آپ کا مسجد میں جانا پسند نہیں کرتے۔ کہا معلوم ہے، پھر کیوں جاتی ہے مسجد میں؟ کہا کہ کہو ان سے منع کر دے، کہہ دیں اپنی زبان سے کہ مسجد میں مت جایا کر، نہیں جائیں گے۔ جب تک منع نہیں کریں گے ہم تو جاتے رہیں گے۔ تو جا کے اس نے کہا، میں نے بات کی تھی اور ان کو بتایا تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ وہ اپنے منہ سے منع کر دیں کہ مسجد میں مت جایا کر۔ عمر فاروق نے کہا، میں کیسے منع کر سکتا ہوں؟ میں نے تو خود سنا ہے اللہ کے رسول سے، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجد جانے سے نہ روکو۔ جب میں نے خود سنا ہے تو میں رسول کی مخالفت کر سکتا ہوں کیا؟ اللہ اکبر۔ جس کا اپنا عمل یہ ہو، اپنی بیوی کو نہ روک سکے، کس لیے؟ کہ اللہ کے رسول نے منع کیا ہے، روکو مت، مسجد میں جانے سے مت روکو۔ اس کا نام لے کر جھوٹی باتیں اڑا رہے ہیں لوگ، حضرت عمر نے منع کر دیا تھا، حضرت عمر نے منع کیا تھا، رسول نے تو یہ کہا تھا کہ عورتوں کو مسجد جانے سے مت روکو، ہم نے روکا تو نتیجہ کیا ہوا؟ کہ امت کا آدھا حصہ جاہل ہو گیا اور ہمارے بچے سب جاہل ہو گئے۔ ان کو کلمہ نہیں آتا، ان کو الحمد نہیں آتی، ان کو اسلام نہیں آتا۔ اسلام کے بنائے ہوئے نظام میں جب تم دخل اندازی کرو گے تو اس کا نتیجہ اسی طرح سے بھیانک آئے گا۔ اب جمعے میں عورتوں کو بند کیا، دیہات میں بند کیا، قصبوں میں بند کیا، اب جو بیچارے آ بھی رہے تھے جمعے میں، تب امام صاحب کو کہا کہ خبردار، اگر اردو کے دو لفظ بھی ممبر پہ بول دیے تو خیریت نہیں ہے، ممبر پہ اردو بولنا جائز نہیں ہے۔ کیوں بھائی؟ اللہ کے رسول نے کیا اردو میں خطبہ دیا ہے؟ ہاں نہیں دیا ہے بھائی۔ تو جو کام اللہ کے رسول نے نہیں کیا کیوں کر رہے ہو تم؟ بدعت ہے، یہ سنت کے خلاف ہے۔ بات کتنی اچھی کہی ہے۔
اگر یہی طریقہ اختیار کرو تمام معاملات میں کہ جو چیز رسول سے ثابت نہ ہو اس کو چھوڑ دو تو بدعتیں ہمارے سماج میں رہیں گی نہیں رہیں گی، لیکن صرف جمعے کے لیے ہے یہ اصول ان کا، باقی سب میں چل رہا ہے۔ جب کہو کہ بھئی یہ اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے تو تمہاری یہ ٹوپی ثابت ہے، تو ہماری ٹوپی پہ آ جاتی ہے بات۔ تو کیا کیا، زبان یار من ترکی و من ترکی نمیدانم۔ اب امام صاحب خطبہ پڑھ رہے ہیں، امام صاحب کو خود ہی معلوم نہیں ہے کہ وہ بتا کیا رہے ہیں لوگوں کو۔ تو دیکھو جو حصہ امت کا بچ گیا تھا اس کو بھی تباہ کر دیا۔ اللہ رب العزت کی ہزاروں رحمتیں ہوں علماء اہل حدیث پر جن لوگوں نے اس ہندوستان میں اس بہت ہی گرتی ہوئی صورتحال کو اور اسلام کی بدلتی ہوئی صورتحال کو دیکھا، تو انہوں نے جمعے کے خطبے کو اردو میں جاری کیا اور بڑی تیزی سے لوگوں نے سنت کو پہچانا، توحید کو جانا، شرک کو سمجھا اور بدعت کو پہچانا، اور بدعت سے نکل کر سنت کی طرف آنے لگے۔ آسان تھا؟ آسان نہیں تھا، بہت مشکل تھا، بہت سنگھرش کرنا پڑا، لاٹھیاں چلی اس کے لیے، سینکڑوں کتابیں لکھی گئیں اس کے لیے، ادھر سے اور ادھر سے۔ یہ کام آسان نہیں ہوتا، امت کی پوری صورتحال کو بدل دینا معمولی بات ہے۔ کسی نے کہا ہے کہ بہتے دریا کو موڑ دینا مشکل، آسمان سے چاند تارے توڑ لینا مشکل، مشکل ہے مگر نہیں اتنا جتنا بگڑی ہوئی قوم کو بنانا مشکل، بگڑی ہوئی قوم کو سدھارنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے جتنا آسمان سے آپ تارے توڑ کر لائیں، بہتے دریا کا رخ موڑ دیں آپ۔ لیکن یہ بیچارے پٹتے رہے، گالیاں کھاتے رہے، لیکن جمعے کے خطبے کو اردو میں کرتے رہے۔ اب نتیجہ کیا ہوا؟ جب ہمارے بھائیوں نے دیکھا ہمارے لوگ ادھر سے ادھر جا رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں مسجدوں میں اس لالچ میں کہ اللہ اس کے رسول کی دو بات ہمارے کان میں پڑ جائے گی، اور وہاں تو کچھ بھی جیسے گئے تھے ویسے ہی آ گئے۔ جب ادھر بہت زیادہ رجحان ہوا تو ممبر پہ اردو میں خطبہ تو نہیں ہوا، ایک تیسرا خطبہ یہاں کرسی ڈال کر تقریر فرمانے لگے۔ کیوں؟ یہ تقریر جائز ہے، یہ رسول نے کی ہے۔ ممبر سے نیچے کرسی لگا کر تقریر کرنا جمعے کے دن یہ جائز ہے، ممبر پہ اردو میں خطبہ نہیں ہو سکتا، لیکن تیسرا خطبہ ایجاد کرنا یہ ٹھیک ہے۔ آپ اندازہ لگاؤ لوگ کہاں سے کہاں پہنچ رہے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے جن لوگوں کے دل میں رسول کی محبت، حدیث کی محبت پیدا کی ہے، ان لوگوں کو ہمت اور حوصلہ بھی دیا اللہ رب العزت نے۔ ہزار مخالفتوں کے باوجود وہ اسلام کے اس نظام کو باقی رکھنے کے لیے کوشش کرتے ہیں۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو صورتحال ہے نا، آج اتنے سارے مدرسے ہیں، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں مسجدوں میں، ورنہ مسجدوں میں کون نماز پڑھتا تھا؟ مسجد بنانا ثواب کا کام ہے، مسجد بنا لی تو چلیے شیخ صاحب کہاں، مسجد میں اذان ہو گئی ہے، ارے جاؤ میں نے مسجد بنا دی، نماز تم لوگ پڑھو۔ تو سیٹھ صاحب مسجد بنائیں گے، نماز نہیں پڑھیں گے۔ ہماری طرف دیہات میں ایک امام صاحب نے ایک محلے والے کو پکڑا کہ تمہارا بکرا آ کر مسجد میں پیشاب کر گیا، تمام بینگنیاں کر گیا۔ کہا مولوی صاحب چھوڑو، جانے دو، جانور تھا، چلا گیا مسجد میں۔ آپ نے مجھے دیکھا کبھی؟
وہ تو جانور تھا چلا گیا, یہ تو بیچارہ انسان ہے, مسجد نہیں جاتا یہ, اور پکا پکا مسلمان ہے جنتی. اسلام کا جتنا تیا پانچا یہاں ہندوستان میں کیا گیا نا, وہ جتنا کھلواڑ کیا گیا ہے اسلامی احکام سے, نظام اسلام سے, شاید کہیں نہیں کیا ہو گیا. تو اللہ رب العزت کی رحمتیں ہیں کہ اتنی لمبی غفلت کے بعد بھی آج ہم زندہ ہیں, جس حال میں بھی ہے, اور جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ معمولی ہے, معمولی ہے, ورنہ اس سے زیادہ ہونا چاہیے تھا, ایسے تماچے لگنے چاہیے تھے اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے کہ ہمارا منہ سیدھا ہو جاتا. لیکن دعا ہے نا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایک ساتھ میری امت کو ہلاک مت کرنا ہے اللہ, تو بچے ہوئے ہیں ہم اور آپ, اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے, اور جب دنیا سے لے جائے تو ایمان و سلامتی کے ساتھ لے جائے. بھائیو عزیزو, جمعے کی اہمیت کو سمجھو, اور جمعے کو, جمعے کے نظام کو پورے طریقے سے قائم کرو. ماشاءاللہ آپ کے پاس تو اتنی بڑی مسجد ہے, خواتین آ رہی ہیں, انہوں اور رغبت دلاؤ. جب یہ پڑھی لکھی ہوگی, دین کو جانتی ہوں گی, تمہارے بچے سب دیندار ہوں گے. ان کو نماز, دین, اللہ سے محبت, رسول سے محبت, یہ سب کچھ آتی ہوگی. اور اگر عورتیں جاہل رہ گئیں تو تم کچھ بھی کوشش کر لو, تم کامیاب نہیں ہو سکتے, کیونکہ بچے ان کے آگوش میں پلتے ہیں, ان کی گود میں پرورش پاتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے. بھائیو, جن لوگوں نے اس ہندوستان میں, بدلتے ہوئے ہندوستان میں, نظام اسلام کو, نظام جمعہ کو قائم رکھنے کی کوششیں کی, ان میں ایک بڑا نام شیخ الکل فی الکل میاں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا, ان کے شاگردوں کا, اور ان لوگوں نے کتنی اذیتیں, تکلیفیں, پریشانیاں برداشت کی ہیں ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے. میراث سے محروم کیا گیا, گھر سے نکالا گیا, بستی سے لتاڑا گیا, حقہ پانی ڈالا گیا, گالیاں دی گئیں, گلے میں جوتیوں کے ہار ڈالے گئے, لیکن یہ بھی ایسے اللہ کے بندے تھے, انہوں نے ہار نہیں مانی, کا سنت کی خاطر جو کچھ بھی ہو جائے برداشت کریں گے, لیکن بدعت کو گوارا نہیں کریں گے, شرک کو گوارا نہیں کریں گے. وہ مدرسہ 47 میں اجڑ گیا تھا, اب دوبارہ اس کی نشت ثانیہ سن 82 میں ہوئی ہے, بڑے بڑے علماء کے توجہ دلانے سے دلی والوں نے کی ہے. آج کل حالات اچھے نہیں ہیں, اور دلی جو اجڑی تو جا کر کراچی بس گئی, دلی میں وہ رونق نہیں رہی جو ہمارے جامعہ رحمانیہ کے زمانے میں مدرسہ میاں صاحب کی رونقیں, سبل السلام اور دارالسلام اور دارالہدا اور مدرسہ سعیدیہ کی رونقیں تھیں, جو ہمارے علاقے کے لوگ جاتے تھے اور پڑھ کر آتے تھے, سب ختم ہو گئے. یہ مدرسہ میاں صاحب ابھی چل رہا ہے, اس کو ضرورت ہے آپ کے تھوڑے سے تعاون کی. انہوں نے ایک شعبہ حفظ بنایا ہے جس کی وجہ سے ادارہ مقروض ہو گیا ہے. حضرت مولانا انوار احمد صاحب تشریف لائے ہیں, آپ تمام سے درخواست ہے کہ ان کے ساتھ تعاون کیجیے گا. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.